बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। मैं हूँ आपके साथ फ़ाइज़ा शिराज़ी। नाज़रीन, आईनी तरमीम जिसका भौचाल है, हर जानिब उसकी बातें की जा रही हैं, चेमगोइयाँ भी की जा रही हैं। बहरहाल उस हवाले से अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ देखें तो उन्होंने कहा है बैरिस्टर गौहर ने कि आईनी तरमीम के हवाले से मौलाना फ़ज़लुर रहमान से हमारा इत्तफ़ाक़ राय हो चुका है, जल्द किसी नतीजे पर पहुँच जाएंगे। नाज़रीन, अगर ओवरऑल देखें, अगर तहरीक इंसाफ का मौलाना साहब के साथ इत्तफ़ाक़ राय हो चुका है तो मौलाना साहब का बहुत सारे शिकों पे पीपल्स पार्टी के साथ भी इत्तफ़ाक़ राय हो चुका है, और PMLN और पीपल्स पार्टी तो ऑलरेडी एक ही है। इसका मतलब ये कि कहीं ना कहीं सबका कंसेंसस हो चुका है। तो आईनी तरमीम, इसका मतलब इसमें कोई जो हर्डल्स बताई जा रही हैं वो नहीं होंगी। इस सब पे बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, जहाँ पे ये सारे इत्तफ़ाक़ राय हो रहे हैं, वहीं पे फूंके मारने का सिलसिला भी कहीं पीछे नहीं है, दम दरूद भी चल रहे हैं। ये मैं नहीं कह रही नाज़रीन, ये इरफान सिद्दीकी साहब ने कहा है कि ख़ुसूसी पार्लिमानी कमेटी का इजलास और खुर्शीद शाह फूंक मारेंगे, मामलात ठीक हो जाएंगे। अगर सारे मामलात फूंके मारने से ठीक होने हैं, दम दरूद से ठीक होने हैं, तो इतने जो सैकड़ों की तादाद में बैठे हुए हैं वहाँ पे पार्लियामेंट के अंदर, जो कि हमारे अवाम के पैसों से वहाँ पे सैलरीज़ ले रहे हैं, एक पार्लिमानी इजलास पे अगर हम देखें तो कितना ज़्यादा खर्चा आता है। तो फिर ये सारे मामलात ख़त्म कर दें, आस्ताने खोल लें और फूंकों से, दम दरूद से मुल्क चला लें। फिर क्या ज़रूरत है इस सारे मामलात को आगे लेके चलने की? इस पर भी बात होगी आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, इस सबके साथ साथ मुजव्वज़ा 26वीं आईनी तरमीम पे हुकूमती मुसवदे के चंद निकात सामने आए हैं। सीधा सीधा निकात मैं आपके सामने रख देती हूँ। हुकूमती मुजव्वज़ा आईनी तरमीमी मुसवदा 12 सफ़हात पे मुश्तमिल है नाज़रीन, 24 निकात पे मुश्तमिल। सारा तो नहीं पढ़ा जा सकता, सीधा सीधा पॉइंट्स। उसमें 26वीं आईनी तरमीम में आईनी अदालत ना आईनी बेंच का जिक्र है, बल्कि आईनी बेंच को ही उन्होंने एक दूसरा नाम दे दिया है जिसे आईनी डिवीज़न की तजवीज़ दी गई है। मतन के मुताबिक नए आर्टिकल 191A में सुप्रीम कोर्ट में आईनी डिवीज़न का क़याम शामिल होगा। इसके अलावा जजेस की तादाद जुडिशल कमीशन मुकर्रर करेगा। जजेस के लिए मुमकिन हद तक तमाम सूबों को बराबर की नुमाइंदगी दी जाएगी। सुप्रीम कोर्ट का कोई जज ओरिजिनल इख्तियार समात सो मोटो मुकदमात का मिजाज नहीं होगा। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट का कोई जज आईनी अपीलों या सदारती रेफरेंस की समात का मिजाज नहीं होगा। इसके अलावा नाज़रीन, सोमोटो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन की समात फैसला आईनी डिवीज़न का 3 रुकनी बेंच ही करेगा। इसके बाद नाज़रीन, हुकूमती मुसवदे के मतन के मुताबिक आईनी डिवीज़न सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर तरीन जज तश्कील देंगे। 3 सीनियर तरीन अगर मौजूदा कंपोजिशन में देखें तो हुकूमत को सूट नहीं करते, फिर भी हुकूमत ने 3 सीनियर तरीन का नाम लिया। इस पर भी बात करते हैं आज के प्रोग्राम में। मुसवदे में चेयरमैन जॉइंट चीफ सर्विसेज की दोबारा तकर्री और तोसी के कवानीन को आईनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। मतन के मुताबिक हाई कोर्ट को सो मोटो लेने का इख्तियार ही नहीं होगा। ठीक है जी। आर्टिकल 175A जुडिशल कमीशन के मौजूदा अरकान बरकरार रखे गए हैं, जबकि 4 अरकान पार्लियामेंट शामिल किए जाएंगे। कमीशन के 1/3 अरकान चेयरपर्सन को तहरीरी तौर पर इजलास बुलाने की सदा कर सकते हैं। आर्टिकल 179 में तरमीम की जाएगी, आर्टिकल 48 में तरमीम की जाएगी, आर्टिकल 111 में तरमीम की जाएगी। इसके अलावा आर्टिकल 184(3) के तहत सो मोटो या इब्तदाई समात के मुकदमात सुप्रीम कोर्ट सिर्फ दरख्वास्त में की गई सदा की हद तक ही फैसला जारी कर सकेगी। ये सीधा सीधा आर्टिकल्स हैं, इनकी डिस्कशन में डिटेल पे हम डिस्कशन करेंगे कि इन आर्टिकल की डिटेल्स क्या है। नाज़रीन, इस सब के बाद हुकूमत ने जो अभी तक की इत्तलात है उसके मुताबिक 26वीं आईनी तरमीम का जो मुसवदा है उसको पहले सेनेट से मंजूर करवाने का फ़ैसला किया गया है। ठीक है, ये पहले कौमी असम्बली में जाए या सेनेट में जाए, ये हुकूमत की सवाबदीद है। लेकिन नाज़रीन, इस सब में वज़ीर-ए-आज़म और बिलावल की मौलाना को तरमीम पे मनाने की कोशिश भी जो है वो रात गए तक जारी रही। मौलाना के घर पहुंच के कुछ मिली जुली इतलात हैं कि कुछ पे कंसेंसस हो गया है, कुछ पे कंसेंसस उनका नहीं हुआ है। नाज़रीन, इस सब के अलावा पार्लियामेंट की ख़ुसूसी कमेटी का इजलास जो है उसके अलावा आईनी तरमीम के लिए 224 वोट दरकार हैं। हुकूमत के पास इस वक्त वोट कितने हैं ये भी मैं आपको जल्दी से बता देती हूँ। आईनी तरमीम के लिए हुकूमत को 224 वोट दरकार है। नाज़रीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, MQM और इत्तेहादियों के पास 215 वोट जो है वो मौजूद है, जिसका हुकूमत क्लेम करती है कि उनके पास नंबर गेम पूरे हैं, लेकिन 224 चाहिए तरमीम के लिए। अगर JUI फे के 8 अरकान तरमीम की हमायत करते हैं तो तादाद फिर भी 223 तक पहुँच गई, यानी कि एक नंबर फिर भी उनके पास कम होता है। इसी तरह दूसरी जानिब कौमी असम्बली में अपोजिशन के पास 91 वोट मौजूद हैं। नाज़रीन, इसके अलावा अपोजिशन में 8 आज़ाद अरकान भी हैं जिस पे अभी हुकूमत की पूरी नज़रें हैं, उनमें से बंदे जो हैं वो तोड़ लिए जाएँ। उनमें उन 8 अरकान में PTI की क़यादत भी शामिल है जो कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल नहीं हुए थे।
اور ناظرین حکومت جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ جی ہماری مولانا صاحب سے بات بن جائے گی، ہو سکتا ہے بہت سارے کچھ نکات پہ ان کے بات بن بھی گئی ہو، لیکن اگلے چیف جسٹس ٹاپ 3 میں ہوں گے یا ٹاپ 5 میں ہوں گے اس کا ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا۔ ٹاپ 3 حکومت کو اگر کمپوزیشن کے حساب سے دیکھیں تو سوٹ نہیں کرتا، اگر ٹاپ 5 دیکھیں تو اس میں کوئی بات بنتی نظر آتی ہے حکومت کے حق میں۔ پھر ناظرین اس سب کے علاوہ جو آج بڑے اہم جس پہ ڈسکشن کا آغاز کریں گے وہ یہ ہے کہ مخصوص نشستوں کے کیس پہ سپریم کورٹ کے اکثریتی 8 ججز کے دوسری مرتبہ انہوں نے وضاحت جاری کر دی ہے۔ ویسے تو ناظرین سپریم کورٹ کے میجورٹی ججز کا فیصلہ تھا، فل کورٹ کا فیصلہ تھا، انہیں تو پہلی دفعہ بھی وضاحت کی ضرورت نہیں تھی، لیکن بہرحال جی ایک دفعہ بھی وضاحت دی گئی ہے، اس کے بعد تفصیلی فیصلہ بھی جاری کیا گیا اور اب دوسری مرتبہ بھی وضاحت آ گئی ہے سامنے۔ تو کیا امید کریں کہ ای سی پی کو اب کی دفعہ سمجھ آ جائے گی جو اس کے جو معاملات ہیں، جو نقطہ ہے جس پہ وہ پھنسا ہوا ہے، جس کو اس کو سمجھ نہیں آتی، بار بار سپریم کورٹ جایا جاتا ہے، اس کی وضاحت کرتے ہیں، سپریم کورٹ بھی وضاحت کر دیتی ہے۔ اب کی دفعہ سپریم کورٹ کی جانب سے وضاحت کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ دیا گیا ہے کہ ہم نے وضاحت اس لیے کہا تھا، آپ وضاحت کسی نقطے پہ آپ کو پرابلم ہو تو آپ لے سکتے ہیں، کیونکہ ہم نے شارٹ آرڈر دیا تھا، اس کے بعد ہم نے وضاحت بھی دی، سپریم کورٹ کا تفصیلی فیصلہ بھی آ گیا، اس کے باوجود اب وضاحت کی ضرورت نہیں، یعنی کہ اس کا مطلب سپریم کورٹ اب مزید وضاحت نہیں دے گی، تیسری درخواست بھی جاتی ہے تو وضاحت نہیں ہوگی۔ تو اب ای سی پی کو بائنڈنگ ہے کہ اس نے یہ فیصلہ پہ عمل درآمد کرنا ہے، لیکن اس میں سپریم کورٹ نے ٹائم کی بائنڈنگ نہیں دی ہے، ٹائم لیمٹ نہیں دی کہ کتنے عرصے میں اس نے اس فیصلے پہ عمل درآمد کرنا ہے۔ اس پہ بات کرتے ہیں آج کے پروگرام میں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ہمیں جوائن کیا ہے اسٹوڈیو میں امجد اقبال صاحب ہیں، سینئر صحافی ہیں، اینالسٹ ہیں، بہت شکریہ امجد اقبال صاحب آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ عمر صدیقی صاحب ہیں، پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے، بہت شکریہ صدیقی صاحب آپ کا بھی ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ سب سے پہلے ذرا امجد اقبال صاحب سے جان لیتے ہیں۔ اقبال صاحب، یہ مخصوص نشستوں کے کیس پہ سپریم کورٹ نے ایک مرتبہ پھر سے وضاحت جاری کر دیا، 8 ججز نے اکثریتی فیصلہ۔ ویسے تو سپریم کورٹ کا کوئی بھی فیصلہ ہوتا ہے وہ بائنڈنگ ہوتا ہے، اور اس پہ تو اور وہ بھی فل کورٹ کا فیصلہ تو ڈیفینیٹلی بائنڈنگ ہے، اس پہ عمل درآمد۔ اب اسی بھی کسی ایک پوائنٹ پہ پھنس جاتا ہے اور وہ کہتا ہے جی مجھے سمجھ نہیں آتی، ایک دفعہ بھی دوسری دفعہ بھی اس کو وضاحت آ گئی ہے، تفصیلی فیصلہ بھی آ گیا ہے، کیا اب ایکسپیکٹ کریں کہ ای سی پی کو سمجھ آ گئی ہوگی؟ نہیں، یقیناً میرا خیال ہے کہ پہلی دفعہ بھی سمجھ آ گئی تھی ای سی پی کو، لیکن اس میں آپ یہ دیکھیں دوسری طرف پارلیمنٹ کھڑی ہے، اور اس میں یہ تھا کہ جب سپریم کورٹ نے شارٹ آرڈر جاری کیا اس میں کچھ چیزیں، یہ تو ہر بندہ کہتا ہے نا کہ اس میں کچھ چیزیں ایسی تھیں جن کی وضاحت ضروری تھی، انہوں نے کر دیا کہ جی کہ آپ اس کی وضاحت کر دیں، اور لیکن اس کے اوپر آپ یہ دیکھیے کہ 8 رکنی جو اکثریتی بینچ تھا جس نے جو ججز تھے انہوں نے اس کی وضاحت کرنے میں کتنا ٹائم لگایا اور کب ان کی جا کے وضاحت ہوئی، ان کو پہلے دن ہی کر دینی چاہیے تھی، شاید وہ بھی کوئی ہوتا ہے ہر جگہ پہ کچھ نہ کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں، ججز کے اندر بھی ہوں گے، جیسے پارلیمنٹ کے اندر ہم کہتے ہیں، جیسے باقی لوگوں کے جماعتوں کے اندر کہتے ہیں، یہ ہر کی اپنی اپنی ایک پرائرٹیز ہوتی ہیں، اور اب جب اس کے بعد آ گیا قانون نیا تو پھر سپریم کورٹ اپنی جگہ پہ اس کا فیصلہ سب کے اوپر لازم ہے جس طرح سے آپ نے کہا، لیکن جب پارلیمنٹ نئی قانون سازی کر دیتی ہے تو پھر ایک اور آئینی ادارہ تیسرا جس کا نام الیکشن کمیشن ہے، اس کے پاس ابہام تو وہاں پہ کوئی بھی بندہ بیٹھا ہو تو تھا کہ جی اب میں نے کس کو فالو کرنا ہے، پارلیمنٹ کے قانون کو کرنا ہے یا ہم نے سپریم کورٹ کے آرڈر کو کرنا ہے، اور ابھی انہوں نے جیسے آج انہوں نے وضاحت کی اس کی کہ نہیں آپ اس کو امپلیمنٹ کر دیں۔ اب دیکھیے اس کے اوپر بھی سوال اٹھ سکتا ہے نا، پہلے بھی تو بار بار کہا جا رہا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے کہ عمل درآمد کرنا پڑے گا، جی کہا جا رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پارلیمنٹ کی طرف سے بھی تو یہ کہا جا رہا ہے کہ نہیں جی یہ قانون کے آئین کے خلاف ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ جب ایک تیسرے ادارے نے جس نے امپلیمنٹ کرنا، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت وہ پارلیمنٹ کے ساتھ گیا، یہ اس کو کچھ بھی آپ نام دے سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ جی کہ وہ حکومت کی حمایت کر رہی ہو، اس کا ہم یہی کہہ سکتے ہیں نا، ای سی پی کی بات کرو، الیکشن کمیشن کی بات کرو کہ وہ ان کے، لیکن دوسری طرف یہ بات ٹھیک ہے، اور ابھی تک ایک چیز اور ہے، جیسے آپ نے خود کہا کہ انہوں نے اس میں ٹائم فریم نہیں دیا، جو وضاحت آج بھی جاری ہوئی ہے، اب اس کے اوپر یا تو یہ تھا کہ کل تک آپ جاری کر دیں وہ کر دیتے، لیکن اس کے اوپر ابھی ریویو کا آپشن موجود ہے، اور ریویو وہاں پہ گئی ہوئی ہے، اب اس کا کیا فیصلہ، فرض کریں کل کو یہ ریویو میں جا کے یہ فیصلہ واپس ہو جاتا ہے یا اس کو ختم کر دی جاتا ہے تو پھر الیکشن کمیشن کہاں پہ ہوگا؟ تو اس صورت میں کسی بھی ادارے کو، کسی بھی آئینی ادارے کو اپنی پوزیشن بھی سیف کرنی ہوتی ہے۔ یہ بات ٹھیک ہے کہ سپریم کورٹ نے آرڈر کیا، اس کو انہوں نے فالو کرنا تھا، لیکن جب دوسرا طرف سے قانون سازی آ گئی تو وہ رک گئے۔
अब इसके ऊपर वो नई एक बहस आप कह लें या इस मौके के ऊपर आके का ये भी हो सकती है कि जी कि इलेक्शन कमीशन को ये जो वजाहत गई है ये इस मौके पर क्यों गई है। मैं ये सवाल कर रहा हूँ ना, जो बताएं जी कि ये 2-4 दिन 10 दिन पहले क्यों नहीं कर ली गई वजाहत इसकी, या 2-4 दिन ठहर के कर लेते। तो अगर इस मौके पे होना तो फिर कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ वो कह सकते हैं कि आप जोड़ तोड़ तो नजर आता है। अब बहरहाल ये है कि जब तक अगर उसके ऊपर मैं ये देखे आप उस तरफ नहीं जोड़ तोड़ किसकी तरफ से, एक्चुअली मैं हर एक तरफ से हो रहा है, हर एक की तरफ से हो रहा है, हर एक की तरफ से हो रहा है। आप ये देखिए, मुझे बताइए 63A के से लेके जब से ये सारा सिलसिला शुरू होता है, हर एक की हर मूव के पीछे कुछ ना कुछ नजर आता है ना कि ये इसलिए हुआ, ये इसलिए हुआ, ये इसलिए हुआ। आज अगर हम आइन में तरमीम की बात कर रहे हैं तो इसके पीछे भी हर बंदा यही बात कर रहा है कि इसके पीछे क्या मकासद हो सकते हैं। वो तो नजर आ रहे हैं ना, नजर आ रहे हैं ना। मैं कहता हूँ जी मुझे कुछ और नजर आता है। फर्क करें, आपकी नजर में ये नजर आता है कि हुकूमत अपनी फेवर में करी। मैं कहता हूँ कि जी कि ये होनी चाहिए कि अदालती इस्लाहत हर जमात का हमेशा से ये मौक़िफ़ रहा है, ये PTI का भी मौक़िफ़ रहा है कि अदालती इस्लाहत होनी चाहिए, उनके एजेंडे में शामिल था। अब उसके ऊपर सवाल जो नजर आ रहा है ना जी इस वक्त, वो ये जी ये टाइमिंग ठीक नहीं है। वो टाइमिंग तो कभी भी ठीक नहीं हो सकती। टाइमिंग इसलिए ठीक नहीं हो सकती कि जब भी ये होगा किसी ना किसी को उसका उस वक्त वक्ती तौर पर फायदा जरूर होगा, किसी ना किसी दूसरे को नुकसान होगा। हम जैसा मेरा एक पॉइंट यहाँ से ले लें इससे पहले कि मैं अपने बाकी मेहमानों की तरफ जाऊँ। चले मान लेते हैं कि इस मौजूदा चीफ जस्टिस के टेनोर में अगर ECP इस पे फैसले पे अमल दरामद नहीं करता तो अगले आने वाले अगर सीनियरिटी के हिसाब से देखें, यहाँ हुकूमत चूंकि अभी तक डिसाइड नहीं कर सकी कि मोस्ट सीनियर जजेस हैं 5 में से चूज किया जाएगा नेक्स्ट चीफ जस्टिस, या 3 में से किया जाएगा और अभी से लागू होगा या नेक्स्ट चीफ जस्टिस पे लागू होगा, ये भी अभी कंफर्म नहीं है। अभी आपने मैं आपकी बात करूं कि अभी आपने खुद वो पढ़ा है कि जी टॉप 3 में से होगा, टॉप 3 या टॉप 5 अभी कंफर्म नहीं हुआ है। लेकिन वो जो अभी क्योंकि कल रात की डेवलपमेंट है कि टॉप 5, क्योंकि टॉप 3 हुकूमत को सूट नहीं करते। इस क्वेश्चन पे भी मैं आऊंगी। अगर जस्टिस मंसूर अली शाह को देख लें तो वो भी इस फैसले में शामिल है, अक्सरियती फैसले में कि इस पे अमल दरामद हो, और बारहा वो कह चुके हैं कि इस पे फैसले पे अमल दरामद हो। जस्टिस मुनीब उनके बाद आते हैं, वो भी इस फैसले में है। उसके बाद जस्टिस यहिया अफरीदी, उनका भी जस्टिस मंसूर अली शाह की तरह जिसे कहते हैं कि उनके फैसले बोलते हैं और वो ना इधर की साइड लेते हैं ना इधर की साइड लेते हैं, वो आईन और कानून के मुताबिक चलते हैं। तो अगले आने वाले 3 अगर सीनियरिटी वाइज देखें चीफ जस्टिस, उन्होंने मेजोरिटी फैसला दिया हुआ है। इसका मतलब ये है कि फैसले पे तो अमल दरामद होगा, हर सूरत होगा, जब भी हो जाए। मैं तो ये कह रहा हूं कि देखें उस पर कोई ऐसा इशू नहीं है कि अब तो जो मामला था, जो जिस वजह से ये सारा कुछ, अगर फिर वजह की बात आती है ना, जिसके ऊपर वजह थी उस वक्त के जी कि आईनी तरमीम आ रही है, लिहाजा उस वक्त कहा गया कि जी कि ये इसलिए ये किया गया था कि ताकि वो हुकूमत के पास 2/3 अक्सरियत ना रहे। ठीक है, ये एक वजह बयान की गई थी उस वक्त। आज अगर तमाम जमातें मिलकर इत्तफाक राय से जो अब तक हुआ है, जो खुसूसी कमेटी के अंदर जो इत्तफाक राय कि उसमें PTI भी शामिल है। PTI की अब सिर्फ एक ही शर्त रह गई है कि जनाब कल हम अपने चेयरमैन से, बानी चेयरमैन से मिलेंगे और वहां से अप्रूवल लेके हम जो मौलाना के साथ हैं, तो ये इत्तफाक राय से ये हो जाता तो फिर तो इस फैसले की अहमियत ही खत्म हो जाती है। मैं जरा जान लेती हूँ सदीकी साहब से, क्योंकि असल जो प्रॉब्लम आती है बानी से जब मुलाकात होती है तो असल निकात वहाँ से निकलते हैं, असल जो उनका लाहे अमल है वहाँ से आता है। क्योंकि बाकी पार्टी जो है वो तो एहतजाज भी ख़त्म कर देती है, जिसके बाद उनको डांट भी पड़ती है बानी से कि एहतजाज अगर कामयाब था तो आपने ख़त्म क्यों किया। बाकी पार्टी तो खैर वैसे ही चल रही है जिसपे सबको शुबहात भी हैं। सदीकी साहब से जान लेते हैं। सदीकी साहब, मुझे ये बता दीजिए कि कल बानी से मुलाकात के बाद आप लोग कितना को एग्री कर गए हैं मौलाना साहब के साथ आईनी तरमीम पे? उनका जो एजेंडा है 100% उसको फॉलो कर रहे हैं, एग्री कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं, या आपको अभी तक कोई उबाम है मौलाना साहब के एजेंडे पर भी? देखिए, सबसे पहली बात ये है कि मीटिंग जब खान साहब से हो जाएगी, खान साहब जो लायामल लेकर आएंगे या बताएंगे वो फुल एंड फाइनल होगा। ठीक है। अच्छा, जहां तक बात है मौलाना फजलुर रहमान साहब की, उनके साथ एक बड़े अच्छे टर्म्स के साथ PTI की इस वक्त एफिलिएशन चल रही है इस मामले को लेकर, जो कि बहुत ही अच्छी बात है और सियासत में ये चीजें चलनी चाहिए, होनी चाहिए, और उसमें कोई दो राय नहीं है। ठीक है, उसमें भी दो राय नहीं है, ये होना चाहिए था, ये पहले हो जाता, ये अब हो जाए, ये देर आए दुरुस्त आए वाली बात होगी दोनों पार्टी की तरफ से, चाहे फजलुर रहमान साहब की जमात हो या PTI। अच्छा, अब देखें इसके अंदर एक चीज जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट है, सोचने वाली है, समझने वाली है, कि जितना आपने बात साहब ने भी एक बात कही थी कि टाइमिंग, देखिए PTI का अपना स्टांस बिल्कुल सही है अपनी जगह के ऊपर कि टाइमिंग वाकई ये सही नहीं है, क्योंकि कभी भी देखें, मुझे एक बात बताएं कि आपको पता हो कि एक चीफ जस्टिस इस तरह के बैठे हुए हैं जिनसे आपको बड़े बेनिफिट्स हैं।
ٹھیک ہے, آپ کے خوشی کی خاطر ایک پارٹی سے سمبل چھین لیا جاتا ہے اور ان کو الیکشن میں اسی طرح بے سر و سامانی پھینک دیا جاتا ہے اور وہ پھر کلین سویپ کر جاتے ہیں پورے پاکستان سے. ٹھیک ہے, لوگ گاؤں دیہاتوں میں سوشل میڈیا اتنا عام نہیں ہے, لیکن پھر بھی لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ ہم نے کس انتخابی نشان کے اوپر, اگر یہ والا انتخابی نشان لے لیا گیا ہے تو جو بندہ ان کی طرف سے کھڑا ہے اس کے پاس کون سا نشان ہے, لوگ اس کو ووٹ ڈالتے ہیں. تو ایسے بندے کو پھر اس کے بعد فارم 47 آ جاتا ہے, وہ ایک الگ پوری ڈیبیٹ ہے کہ فارم 47 کی گورنمنٹ اور سارا کچھ پتا سب کو ہی ہے. لیکن دیکھیں اس میں ٹائمنگ اس لیے کہتے ہیں پی ٹی آئی والے کہ صحیح نہیں ہے کیونکہ اسی بندے کو ایک بینیفیشری کے طور پر پیش بھی کیا جا رہا ہے اس کے اندر. ٹھیک ہے, اگر بینیفیشری کوئی ایسا بندہ ہوگا تو وہ تو obviously کوئی بھی جماعت ہو, فضل الرحمان صاحب نے یہی بات کہی نا کہ کسی ایک سنگل پرسن کے لیے ہم لوگ اس طرح سے نہیں ترمیم کو سپورٹ کر دیں گے. کل بھی رات کو مستبدہ انہوں نے ریجیکٹ کر دیا. یہی تو میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ مجھے یہ بتا دیں, مولانا فضل الرحمان صاحب کا جو مسودہ ہے انہوں نے آپ کے ساتھ تو شیئر کیا ہے نا, آپ کے ساتھ ڈسکشن چل رہی ہے, کل آپ کے پارٹی رہنماؤں کی ان سے بڑی اہم ملاقات, بلکہ ملاقاتیں چل رہی ہیں, تو ان ملاقاتوں میں کیا ڈیسائیڈ ہوا ہے؟ مولانا صاحب کا جو مسودہ ہے اس پہ آپ لوگ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں یا ابھی بھی مزید ڈسکشنز ہیں؟ بانی کے پاس جائیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ یہاں سے کوئی حتمی رزلٹ لے کے جائیں گے نا کہ یہ مولانا صاحب کا مسودہ ہے, ہم ایگری کرتے ہیں, آگے بانی کے سامنے رکھیں گے جی آپ ایگری کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. اگر آپ پیچھے ہی ابہام کا شکار رہیں گے تو بانی کے سامنے کیا رکھیں گے؟ میں آپ کو یہی تو بتا رہا ہوں کہ اس میں ابہام ایز سچ کوئی بھی نہیں ہے کیونکہ فل اینڈ فائنل خان صاحب کی طرف سے ہی ہونا ہے. ٹھیک ہے, اب مسودہ جو ریجیکٹ کر دیا گیا وہ حکومتی مسودہ تھا, اس میں اگر بلاول صاحب یا میاں صاحب یا کوئی بھی آگے یہ بات کرے گا کہ جی ہماری ٹرمز اینڈ کنڈیشن سے مولانا صاحب ریڈی ہے, تو وہ رات کو پریس کانفرنس میں انہوں نے بتا دیا کہ میں نے ریجیکٹ کر دیا وہ مسودہ. ٹھیک, یعنی کہ آپ مولانا صاحب کے مسودے پہ ایگری کرتے ہیں, تو مولانا صاحب کا مسودہ کافی حد تک بلاول صاحب نے بھی ان کے ساتھ مل کے ہی بنایا ہے. ٹھیک ہے, مجھے بریک پہ جانا ہے, مجھے تھوڑا سا ٹائم دیں. صدیقی صاحب, میں آصف باجوہ صاحب ناظرین ہمیں جوائن کر چکے ہیں, PMLN سے ان کا تعلق, بہت شکریہ باجوہ صاحب آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. باجوہ صاحب یہ بتا دیجئے سب سے پہلے کہ مخصوص نشستوں کے کیس پہ سپریم کورٹ نے اکثریتی 8 ججز نے دوبارہ وضاحت جاری کرتی. آپ ماشاءاللہ قانون کے اسٹوڈنٹ ہیں, مجھے یہ بتائیں کہ ایک دفعہ بھی سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا, چلے شارٹ آرڈر تھا, سمجھ لیا, سمجھ نہیں آئی ہے ECP کو, وہ پہنچ گیا دوبارہ سپریم کورٹ وضاحت کے لیے, پھر وضاحت جاری کی 8 ججز نے, اس کے بعد اکثریتی فیصلہ آ گیا, پھر اس کو ابہام تھا کہ جناب قانون سازی پہ عمل کیا جائے یا اس پہ سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل کیا جائے. اب تو سپریم کورٹ نے واضح کر دیا نا کہ ریٹروسپیکٹیولی تو ہوتا ہی نہیں ہے قانون, ماضی میں تو اطلاق نہیں ہوگا, ہمارے فیصلے پہ عمل درآمد کریں, تو پھر قانون کی نظر میں ان کے فیصلے پہ عمل درآمد ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے مجھے وقت دیا. جی, گزارش یہ ہے کہ یہ ایک جس کو کہتے ہیں اردو میں جو مکھی لڑائی ہے, اس میں ہر شخص اپنی فیور کی بات کرتا ہے. اور میں ایک بات سن رہا تھا, میرے بھائی کہہ رہے تھے اور یہ درست بات کہہ رہے تھے کہ جب بھی کوئی فیصلہ ہوتا ہے یا جب بھی کوئی قانون سازی ہوتا ہے تو الٹیمیٹلی کسی نہ کسی پارٹی کے اپنے مفادات ہوتے ہیں اور وہ اپنی سیاست کے لیے یا ملک کی بہتری کے لیے یا قوم کی بہتری کے لیے وہ کام کرتے ہیں. اب بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ اور پارلیمان دونوں آمنے سامنے ہیں. پارلیمان کیا ہے اور کانسٹیٹیوشن کیا ہے؟ عدالت کا تو سب کو پتا ہے کہ یہ سپریم کورٹ ہے. باتیں دو ہیں, ایک بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا وہ پارلیمان کہاں پہ ہے اور کانسٹیٹیوشن کہاں پہ ہے. میں یہ سمجھتا ہوں بینگ اسٹوڈنٹ آف لا کہ جو پارلیمان کہتی ہے, جو پارلیمان بل پاس کرتی ہے وہ قانون بنتا ہے, وہ آئین بنتا ہے اور آئین کے بعد قانون بنتا ہے اور تابع ہے کانسٹیٹیوشن پارلیمان کے. یہ لازم و ملزوم ہے. پارلیمان نے ہی کانسٹیٹیوشن کو رائٹ کیا اور ری رائٹ کرنے کا اختیار بھی پارلیمان کو ہی ہے. لیکن باجوہ صاحب, آپ زیادہ اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ فنڈامنٹل رائٹس کی جہاں پہ بات آتی ہے وہاں پہ پارلیمنٹ کے پاس بھی اختیار آئین میں ہی نہیں رکھا گیا کہ وہ اس میں بھی ترمیم کر سکیں. پارلیمنٹ کے پاس بھی اختیارات محدود ہیں, یہ ہمارے آئین میں ہی لکھا ہوا ہے. نہیں, دیکھیں میں پھر عرض کرتا ہوں کہ فنڈامنٹل رائٹس کے متعلق اسپیشل آرٹیکلز ہیں اور یہ ایسی بات کہہ دینا کہ آئین میں فنڈامنٹل رائٹس کا ذکر نہیں ہے, یہ بالکل
میں اس سے ڈس ایگری کرتا ہوں. میں نے یہ بات نہیں کی, آپ کو سمجھنے میں شاید غلطی ہوئی ہے. میں نے کہا کہ فنڈامنٹل رائٹس جو آئین میں موجود ہیں, پارلیمنٹ اس میں تبدیلی نہیں کر سکتا, یہ قدغن موجود ہے پارلیمنٹ کے اوپر. بالکل نہیں, بالکل. میں آپ کو کروں بینگ اسٹوڈنٹ آف لا, دیکھیں پاکستان میں ایک اسلامی نظریاتی کانسیپٹ بنی, یعنی کہ آپ اسے ڈس ایگری کرتے ہیں. چلیں مجھے چھوٹا سا بریک لینا ہے, میں باجوہ صاحب بریک سے واپس آتی ہوں تو آپ ہی کی یہیں سے بات کو کنٹینیو کریں گے. ناظرین چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو یہیں سے بات کریں گے کہ کیا حکومت بھی اس فیصلے سے ایگری ہو جائے گی. اسپیکر صاحب جو بار بار خطوط لکھ رہے ہیں, کیا وہ معاملہ تھم جائیں گے؟ ایک بریک کے بعد.